إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما سحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل قدر حاضرین گرامی منتظمین اجتماع لائق احترام بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیزوں اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا مدح و ستائش کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو کائنات کے آخری امام آخری رسول آخری پیغامبر سرتاج رسول امام الانبیاء سید الکونین جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر تمام انبیاء و رسول پر ان تمام لوگوں پر جنہوں نے آپ کے دین آپ کے راستے آپ کے طریقے اور آپ کی لائی ہوئی شریعت کی پیروی کی سب پر اللہ کی رحمتیں برکتیں سعادتیں اور سلامتی نازل ہو آمین دینی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں شاید کہ آپ کو معلوم ہو کہ آج کے اس روح پرور اصلاحی دینی اور تربیتی اجتماع کے اندر میرا موضوع خطاب تزکیہ نفس جس کا عام مفہوم دل کی صفائی سلامت صدر اصلاح باطن اپنے اندر کو صاف ستھرا رکھنے کی اہمیت اور اس کی برکت اور اس کے فوائد کیا ہے اسی حوالے سے میں آج کے اس درس میں کچھ اہم اور بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا سب سے پہلے تزکیہ نفس یعنی دل کی صفائی یہ کیوں ضروری ہے آدمی کا اگر ظاہر اس کا ہاتھ اس کا پاؤں اس کی آنکھیں اس کا چہرہ اس کا لباس بہت خوبصورت لیکن اس کا باطن گندا ہو میلا ہو اس کے اندر تمام طرح کے امراض جو ہیں میں آگے ذکر کروں گا
روحانی امراض، اخلاقی امراض، دینی امراض، یہ سارے امراض اس کے اندر پائے جاتے ہوں تو انسان اللہ کی بارگاہ میں اچھا نہیں بن سکتا، اور دوسرے اس کے باطن اور اس کے دل کے اور نفس کے گندہ ہونے کے ناطے اس کی زندگی کے عادات و اطوار، اس کے اخلاق، اس کا کیریکٹر، اس کا سلوک، اس کا برتاؤ، اس کا رویہ اللہ اور اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھا نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کا دل جیسا ہوتا ہے اس کے اعضاء اور جوارے اسی طرح کام کرتے ہیں. اگر دل اس کا پاکیزہ ہے، دل اس کا قلب سلیم ہے، دل اس کا تمام میل اور کچیل اور گندگیوں سے جو اس کے دل اور باطن اور اس کے نفس کے لیے مضر، مہلک اور خطرناک ہے، ان سے صاف ستھرا ہے، تو اس انسان کے اعضاء اور جوارے اچھا کام کرتے ہیں. آدمی کا دل اگر اچھا سوچتا ہے تو وہ آنکھ سے اچھی چیز دیکھتا ہے. آدمی کا دل اگر اچھا ہوتا ہے تو اپنے ہاتھ اور پاؤں کا اچھا استعمال کرتا ہے. لیکن اگر دل کے اندر گندگی ہوتی ہے، سوچ اور فکر میں میلا پن ہوتا ہے، تو انسان اچھے اعمال نہیں کرتا. اسی لیے انسان کے لیے اپنے باطن کی اصلاح بے حد ضروری ہے. ایک تو اس لیے کہ اللہ ہمارے ظاہر کو نہیں دیکھتا، کس کو دیکھتا ہے؟ باطن کو دیکھتا ہے. اب ہم لوگوں کی نگاہ میں کتنا اچھا بن جائے، ہم صبح اپنے کاروبار کے لیے، کمپنی کے لیے، ملازمت کے لیے نکلتے ہیں تو ہماری سوچ کیا ہوتی ہے؟ نہا دھل کر کے نکلے، کپڑا صاف ہو، خوشبو لگا کر کے جائیں تاکہ لوگ ہمیں پسند کریں، ہم لوگوں کی نگاہ میں اچھے لگے. کیوں؟ لوگوں کی نگاہ وہاں پڑ رہی ہے. لیکن وہ چیز جس پہ کائنات کے دلوں کا مالک اس کی نگاہ پڑ رہی ہے، اس چیز کی صفائی کے لیے ہم فکر مند نہیں ہیں. ان اللہ لا ينظر الى صوركم واعمالكم وفي روايه اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم. اللہ تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے لباس کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہاری جسمانی خوبصورتی کو نہیں دیکھتا، اللہ تم کتنے مالدار ہو اس کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ تمہارے باطن اور دل کو دیکھتا ہے اور اس کی نگاہ جا کر کے اس پہ پڑتی ہے. اب ہمیں اللہ کو جو چیز دکھانا ہے، کیا وہ ہمیں اور زیادہ صاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ اپنے ظاہر سے زیادہ اس بات کی اہمیت ہے کہ جہاں رب کریم کی نگاہ پہنچتی ہے اس کو ہم صاف ستھرا کریں. اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے دل کو صاف کریں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، القلب ملک والاعضاء جنود. دل یہ کیا ہے؟ انجن ہے، انجن، اور اس کے اعضاء اور جوارے جسم کے یہ گاڑی کے ڈبا. یہ دل بادشاہ ہے، اور اس جسم کے اعضاء، ہاتھ، پاؤں، آنکھ، ناک، کان، یہ سارے کیا ہے؟ لشکری ہے. بادشاہ جس بات کا آرڈر اور حکم کرتا ہے، لشکری اس کو فالو کرتے، اس پر عمل کرتے. تو ہمارا دل اگر اچھا سوچے گا، ہمارا دل صاف ستھرا ہوگا، ہمارا دل پاکیزہ ہوگا، ہم اپنے باطن اور اندر کی اصلاح کریں گے، اپنے سینے کو تمام ان امراض خبیثہ سے جو بارگاہ الہی میں ہاں ناپسندیدہ ہے، ان سے پاک کر کے رکھیں گے، تو ایسی صورت میں یہ دل جو بادشاہ کی حیثیت رکھتا ہے، اس کے لشکری اس کو، اس کے آرڈر کو بڑی اچھی طرح فالو کریں گے. تو دل کا اچھا ہونا اس لیے انسان کے لیے، اس باطن کا صحیح اور درست ہونا اور تمام طرح کے امراض خبیثہ سے پاک اور صاف ہونا انسان کے لیے از حد ضروری ہے. حضرت نعمان ابن بشیر کی بڑی مشہور روایت، چار روایات کو علماء حدیث نے اسلام کے اصول اور بنیاد سے تعبیر کیا، کہ یہ مدار اسلام ہے، فاؤنڈیشن کی حیثیت رکھتے ہیں، اور بڑی بنیادی اور اہم تعلیمات کی باتیں اس میں کہی گئی ہیں. اس میں ایک لمبی روایت ہے، میں ساری
حدیث کو ذکر نہیں کر رہا, اللہ ان الحلال بین. حضرت نعمان ابن بصیر کی روایت ہے, آپ نے سنا ہوگا کسی موقع سے, بہت سارے علماء سے, ان الحلال بین وان الحرام بین وبینہما امور مشتبہات, ایک لمبی روایت. اس کا آخری ٹکڑا جو میرے موضوع سے متعلق ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے, الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. کہا تمہارے جسم کے اندر ایک خون کا لوتھڑا ہے مضغہ, تمہارے جسم کے اندر ایک خون کا لوتھڑا, اذا صلحت صلح الجسد كله, اگر وہ درست سمت میں رہے گا تو ساری باڈی آپ کی, سارا جسم آپ کا صحیح راستے پر جائے گا. اس لیے ضروری ہے کہ یہ دل صحیح ہو. قیدہ صلحت صلحل جسد کلو, اگر آپ کا دل نیک ہو جائے تو پھر آپ کی پوری باڈی, آپ کا پورا جسم, آپ کے جسم کے سارے اعضاء یکبیگ اپنے آپ درست ہو جائیں گے. اور قیدہ فسدت فسد الجسد کلو, اگر آپ کے دل کے اندر بگاڑ آ جائے تو پوری باڈی بگاڑ کا شکار ہو جائے. اس لیے ضروری ہے نا, اس لیے بہت اہم ہے کہ ہم اپنے, اللہ نے قرآن کریم کے اندر ظاہر کی اصلاح پہ اگر 10% تاکید کی ہے تو باطن کی اصلاح پہ 90% اللہ رب العالمین نے تاکید کی. کیوں؟ اگر ظاہر ہمارا درست ہے, خوبصورت ہے, میں نے بتایا اللہ ظاہر نہیں دیکھتا ہے, باطن دیکھتا ہے, اور باطن جب ہمارا درست ہوگا تو اپنے آپ ہمارا ظاہر درست ہو جائے گا. ہمارا دل جب اچھا سوچے گا تو ہم نماز پڑھیں گے, زناکاری نہیں کریں گے, بدکاری نہیں کریں گے, اپنی نگاہ کا غلط استعمال نہیں کریں گے, ہمارا یہ پیر غلط کاری کے لیے چلنے کے لیے رواداری نہیں ہوگا, ہماری آنکھیں کسی دوشیزہ پر نگاہ ہی نہیں ڈالیں گے, ہمارا جو انجن ہے, ہمارے جو جسم کی اصل روح ہے, ہمارا دل خون کے لوتھڑے کی شکل میں وہ ہمیں روک دے گا, کنٹرول میں کرے گا, اور انسان ہر اعتبار سے اچھا بن جائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود, انسان کی دو چیزیں, ایک ظاہر اس کا اور ایک باطن. نبی کائنات ظاہری اعتبار سے پوری انسانیت میں سب سے حسین اور جمیل تھے. علامہ اقبال نے کہا تھا, حسن یوسف جمی حصہ یز بیضہ داری, ہاں کہ خوبہ ہمہ دارن تو تنہا داری. حسان ابن یوسف نے کہا کہ جیسے کوئی اپنے آپ کو بنائے اور اپنی چاہت کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالے, یعنی نبی کائنات کی جسمانی ظاہری ساتھ اور آپ کا جسمانی انداز جو اللہ نے آپ کو عطا کیا تھا, آپ کا حسن و جمال جو تھا, جیسے آپ نے اپنے آپ کو بنایا اور اپنی چاہت کے مطابق, تو ظاہری اعتبار سے تمام کائنات نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے حسین اس روئے زمین پر انسانیت نے نہیں دیکھا. یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہماری محبت ہے, یہ ہمارا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اعتقاد ہے, عقیدت ہے. لیکن باطنی طور پر بعض لوگوں نے کہا کہ یہ روایت آئینہ دیکھنے کی دعا ہے, لیکن ارواء الغلیل کے اندر علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ نہیں, یہ دعا آئینہ دیکھنے کے ساتھ خاص نہیں ہے. مائی عائشہ سے بھی یہ روایت ہے اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے, اور ارواء الغلیل کے اندر علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا, اللہم احسنت خلقی فاحسن خلقی. اب آپ جب لکھیں گے اردو زبان میں تو خلقی خلقی لکھنے میں املا اگر زیر زبر نہ لگایا جائے تو دونوں کا ظاہر ایک ہی ہے. عربی پڑھنے والا اس کی باریکی اور نزاکت کو سمجھ سکتا ہے, اگر اس پہ زیر زبر نہ لگایا جائے تو بظاہر املا دونوں کا ایک ہے, دیکھنے میں ایک طرح لکھے ہوئے ہیں, لیکن یہ عربی زبان کی یہ اس کی ہاں خوبی ہے اور اس کا امتیاز ہے کہ زبر اور زیر اور حرکات کے بدلنے سے معنی میں تبدیلی آ جاتی ہے. تو اللہ کے نبی کیا دعا کرتے تھے, اللہم احسنت خلقی, اللہ تو نے میری ظاہری ساخت کو بڑا اچھا بنایا ہے. یہ اللہ کے نبی کا اعتراف تھا, اقرار تھا. خلق, خلق کا معنی یہ ہے کہ میں ظاہری اعتبار سے بڑا حسین ہوں, بڑا جمیل ہوں, بڑا خوبصورت ہوں اور قابل دین ہوں, میں دیکھنے کے لائق ہوں اور دنیا دیکھتی رہے میں اس لائق ہوں, اللہ مجھے بنایا ہے تو نے, میں اعتراف کرتا ہوں. لیکن فاحسن خلقی, اللہ تو میرے باطن کو اچھا کر دے. خلق کا معنی کیا ہے, میرے رخسار, میری آنکھیں, میری زلفیں, ہاں میری آنکھیں, ہاں میرے ناک, کان, آنکھ, پاؤں, میرا چہرہ, یہ سراپا بڑا حسین ہے. لیکن خلقی,
یہ ظاہر ہو گیا میرا ظاہری اللہ رب العالمین جسمانی ساتھ میرا یہ بہت اچھا ہے، فاحسن خلقی میرے باطن کو اچھا کر دے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہوتی تھی. اور انسانیت میں نبی سے زیادہ ظاہری اعتبار سے حسین اور باطنی اعتبار سے بھی زیادہ حسین کسی انسانیت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نہیں دیکھا. اس کے اثرات آپ کی زندگی میں دکھے، میں آگے ذکر کروں گا کہ جس انسان کا باطن اچھا ہوتا ہے اس کا کردار، اس کے اخلاق، اس کا عمل، اس کا برتاؤ اور پوری انسانیت کے ساتھ اس کا معاملہ اور برتاؤ بڑا حسین ہوتا ہے. اور اگر انسان کا باطن اچھا نہ ہو تو وہ عملی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے روئے زمین پر دیکھیے یہ اخلاق کہاں سے پیدا ہوتا ہے. جس انسان کا دل گندا ہو وہ سماج کا اخلاق مند انسان نہیں بن سکتا. اس کا دل کینا سے بھرا ہوا ہے، اس کا دل بغض و حسد سے بھرا ہوا ہے، اس کا دل نفرت اور عداوت سے بھرا ہوا ہے. تو یہ میرے بھائیوں یہ چند باتیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کیا مطلب ثابت ہوا کہ یہ بڑا اہم ہے تزکیہ نفس، باطن کی صفائی، دل کی صفائی، باطن کی اصلاح. یہ ہمارے لیے سلامت صدر جس پر نگاہ اللہ کی پڑتی ہے، جو ہمارے ظاہر سے زیادہ ہمارے اس دل کو، ہمارے سینے کو اور ہمارے اس ہر روح اور خون کے لوٹڑے کو دیکھتا ہے، وہ ہمیں زیادہ درست کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے تزکیہ نفس بڑا اہم کام ہے. اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کا مشن یہی تھا کہ وہ جائیں اور لوگوں کے دلوں کا تزکیہ کریں. تزکیہ کا معنی کیا ہے میں یہاں آپ کو بتا دوں. تزکیہ کا معنی یہ ہے تطہیر النفس، کہ انسان کے دل کے اندر من ادرانہا و اوساخہا الطبیعیہ و الخلقیہ، انسان کے اندر کچھ فطری میل کچیل ہوتا ہے، یا اسی طریقے سے آدمی کے اندر کچھ پیدا ہو جاتا ہے اس کے اپنے کرتوت اور کارناموں کی وجہ سے. تو کہا کہ دل کے جو میل کچیل ہیں، دل کی گندگیاں ہیں، دل کی نجاستیں ہیں، آلائشیں ہیں، وہ کیا ہے؟ سب سے بڑی دل کی غلاظت اور نجاست کیا ہے؟ دل کے لیے سب سے بڑا میل اور کچیل کیا ہے؟ شرک. دل کی سب سے بڑی ناپاکی شرک ہے. اس کے بعد دوسرے درجے کا میل کچیل کیا ہے؟ بدعت ہے. اس کے بعد کیا اللہ کی معصیت ہے؟ اس کے بعد کیا ہے؟ اللہ کے بندوں کے ساتھ کینہ، کپٹ، بغض، حسد، نفرت، عداوت، دشمنی، اپنا معاملہ اور برتاؤ غلط رکھنا. یہ کیا ہے؟ دل کی بیماریاں ہیں، یہ دل کی گندگیاں ہیں. ہاں انسان کیا کرے؟ اپنے دل کو شرک سے، یہ سب سے بڑی گندگی ہے دل کی، سب سے بڑی ناپاکی ہے دل کی، سب سے بڑی غلاظت اور نجاست ہے دل کی، کیا ہے؟ شرک. اس کے بعد بدعت، اس کے بعد معصیت اللہ کی نافرمانی، پھر بغض، حسد، کینہ، کپٹ. ان ساری چیزوں سے اپنے دل کو پاک کر لینا، ان ساری چیزوں سے. یہی تو مشن تھا اللہ کے نبی کا. جب آئے مدینہ مکہ کے اندر، آپ نے مکہ مکرمہ کے لوگوں کی کیا حالت تھی؟ حضرت جعفر نے کہا مجھے وہ ذکر کرنے کا موقع نہیں ہے میرے بھائیوں. امام احمد بن حنبل نے ذکر کیا، کہا کنا قوما اہل الجاہلیہ نعبد الاصنام وناکل الفواحش ونسی الجوار ویاکل القوی منا الضعیف. کہا ہماری حالت یہ تھی کہ ہم جاہل اکڑ قسم کے لوگ تھے، کوئی گنتی نہیں تھی دنیا میں ان کی. عرب کے ریگستانوں میں بکریاں اور اونٹ چراتے تھے. اس وقت کے کیسر و کسرا سپر پاور ان کو کوئی توجہ نہیں دیتے تھے، کوئی گنتی نہیں تھی، کوئی شمار نہیں تھا. تاکہ ہمارے درمیان آئے، ہم کیا کرتے تھے؟ ناطی الفواحش، بدکاری ہمارا تیار تھا، جناکاری ہماری پہچان تھی، نسی اور جواد پڑوسیوں کے ساتھ ہم بڑا سلوک کرتے تھے. ویاکل القوی منا ضعیف ناکل المیتا، مردار کھاتے تھے ہم. کمزور آدمی کو توانا طاقتور آدمی کھا جاتا تھا، ظلم کرتا تھا، زندہ درگور کر دیتے تھے ہم اپنی بیٹیوں کو. لیکن اللہ نے ہمارے بیچ میں ایک ایسے آدمی کو نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا. اللہ نے اسی کو کہا ہے ان کان من قبل لفی ضلال مبین، یہ سارے کے سارے لوگ نبی کی آمد سے پہلے سراپا تاریکی میں تھے، سراپا ضلالت اور گمراہی میں تھے. لیکن اللہ رب العالمین نے ایک نبی کو بھیجا، حضرت جعفر طیار نے،
شاہ حبشہ نجاشی کے دربار میں گئے تھے اور برملا اعلان کیا تھا کہ ہماری صورت حال کیا تھی, اور جب نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو امام اور رسول اور پیغمبر اور ہمارے بیچ مسلح ریفارمر اور دائی بنا کر کے بھیجا گیا تو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے درمیان کیا انقلاب برپا کیا. اور تاریخ انسانی آدم علیہ السلام سے لے کر کے تا قیام قیامت نبی اور اصحاب نبی جیسا انقلاب لانے سے اس دنیا میں قاطر اور عاجز نہیں لا سکتی. وہ انقلاب دنیا انسانیت نہیں دے سکتی جو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں اور صحابہ کرام کے ساتھ لا کر کے دنیا میں برپا دیا تھا اور جو تبدیلی لائی. کہا کہ ہمارے درمیان ایک رسول بھیجا جس کی صداقت, جس کی راست گوئی, جس کی پاک بازی, جس کی امانت داری, جس کی سچائی, جس کی پاک دامنی ہمارے یہاں مسلم, ہم جانتے تھے یہ بڑا نیک آدمی ہے. کہا اس نے انقلاب برپا کر دیا, ہم پڑھے لکھے بن گئے, ہم علم و عرفان کا مرکز بن گئے, ہم جاہل تھے عالم بن گئے, ہم گوار تھے باشعور بن گئے, ہم مردار کھاتے تھے جانوں کے محافظ بن گئے, ہم بدکاری کرتے تھے, ہاں ہم دوسروں کی عفت و آبرو کے امین اور پاسدار بن گئے. یہ ہماری حالت ہو گئی. یہ اللہ کے نبی نے تذکیہ کیا تھا, انبیاء کا مشن تھا. اللہ رب العالمین نے کہا تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ نبی کائنات سے لے کر کے انبیاء جتنے آئے سارے انبیاء کی زندگی کا مقصد اللہ نے یہی بتایا, ہاں کہ آپ اپنے لوگوں کی اصلاح کریں اور ان کے دلوں کا تذکیہ کریں. تو میرے بھائیوں میں تذکیہ کا مفہوم سمجھا رہا تھا, اس کے بعد اس پوائنٹ پہ آتا ہوں کہ تذکیہ کہتے کسے ہیں. تو تذکیہ کے دو ارکان, ایک ارکان کیا ہے, ایک رکن اس کا ایک فولڈر تخلیہ اور اس کے بعد تحلیہ, دو لفظ تخلیہ اور تحلیہ. اب آپ اس دل کو ایک گلاس کی مثال لے لیجیے, ایک گلاس ہے اس میں گندا پانی بھرا ہوا, ٹھیک ہے. اب اس دل کی گندگی میں نے بتایا کیا کیا, پھر میں نہیں دوہراؤں گا. بتایا میں نے دل کی گندگی کیا ہے, شرک سب سے بڑی غلاظت, دل کی گندگی کیا ہے, بدعت, دل کی گندگی کیا ہے, معصیت, دل کی گندگی کیا ہے, اخلاق رذیلہ, دل کی گندگی کیا ہے, بغض, حسد, نفرت, عداوت, کینہ, کپٹ, قطع تعلق, یہ سارے کیا ہیں, امراض ہیں دل کے, یہ بیماریاں ہیں دل کی. اب ایک گلاس ہے, یہ دل کو مان لیجیے گلاس ہے. اب اس دل کے اندر یہ بھرے ہوئے ہیں, تو یہ گویا کہ اس گلاس میں میلا گندا پانی بھرا ہوا ہے. تخلیہ کیا کریں گے, پہلے اس پانی کو پھینکنا پڑے گا نا, کہ اسی پانی میں لا کر کے صاف پانی ڈالے تو صاف ہو جائے گا, نہیں ہوگا نا, ہو جائے گا. تو پہلا اسٹیپ کیا ہے اس کے لیے, پہلا فولڈر کیا ہے, اس گندے پانی کو پہلے آپ صاف کیجئے, پھینکیے اور گلاس کو صاف کر کے پھر خالی کیجئے. گلاس میں گندا پانی ہے, پہلے اس کو پھینکیے پھر صاف کیجئے. تو یہ کیا ہو گیا, تخلیہ ہو گیا. اب اگر دل کینہ کپٹ بغض و حسد شرک بدعت مادیت سے بھرا ہوا ہے تو پہلے خروش کر کے نکالیے دل سے اس کو. یہ کیا ہو گیا, تخلیہ, خالی کرنا. پھر کیا ہے, تحلیہ, نمو اس کے اندر. پھر آپ نے گلاس خالی کر لیا, گندا پانی تھا صاف کر لیا اس کو. اب لے جا کے اس کے اندر غلط پانی کی جگہ صاف ستھرا پانی ڈال دیجیے, تبھی تو ہوا. تو یہ تحلیہ ہوا, آپ کے دل میں کسی کے دل میں شرک بھرا تھا, شرک کو نکال کر کے پھینک دیا, اس میں صاف پانی کیا ہو گیا, لا کر کے توحید ڈال دیا. بدعت بھری ہوئی تھی, لا کر کے سنت کی محبت اور عظمت لا کر کے اس کے دل میں ڈال دیا جائے. معصیت تھی, وہ اللہ کی ساتھ اپنے دل کے اندر ڈال لے. بغض اور حسد نفرت اور عداوت سے اس کا دل بھرا ہوا تھا, لوگوں کی محبت, لوگوں کی خیر خواہی, لوگوں کی بھلائی اور لوگوں کے ساتھ اچھا سوچنے اور بہتر برتاؤ کرنے کا انداز اپنے دل کے اندر ڈال لے. تو یہ دونوں چیزیں پہلے کیا کرنا ہے, خالی کرنا ہے. اگر دل کے اندر یہ ہے تو نکالنا ہے, سارے امراض نکالنے کے بعد اس کے اندر ڈالنا ہے. اور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کیا تھا, ان کے دل بھرے ہوئے تھے شرک سے, ان کے دل معصیتوں سے بھرے ہوئے تھے, ان کے دل حیوانی کاموں سے بھرے ہوئے تھے. لا کر کے شرک کو نکالا, اللہ کی معصیت کو نکالا, حیوانیت کو نکالا اور شرک کی جگہ پہ توحید کو ڈالا. دوسروں کی بتوں کی محبت تھی, اللہ اور اس کے رسول کی محبت ڈالی اور ان کے اخلاق برے سے لا کر کے اچھے اخلاق ان کے دلوں کے اندر ڈالے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور یہ انبیاء کا مشن ہے. اللہ نے کہا فرعون کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے, جا اذهب الى فرعون انه طغى, اے موسیٰ جاؤ
فرعون کے پاس وہ سرکت ہو گیا ہے، ہاں وہ بہت ظلم اور جبر سے کام لے رہا ہے، تو فقل حل لک الا ان تزکا، کہا جاؤ اس سے کہو کہ کیا تیرے پاس کوئی راستہ بچا ہے کہ تو اپنے دل کو پاک کا صاف کر لے؟ یہ اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ڈیوٹی لگائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب دعا کر رہے تھے خانہ کعبہ کی تعمیر کے وقت، کئی ایک دعائیں تھیں، ایک دعا مانگی تھی کیا کہ اللہ ہمارے بیچ میں ایک پیغمبر بھیجنا، ایک اپنا میسنجر اور اپنے دین کی تبلیغ اور احساس کرنے والا بھیجنا. وہ کیا کرے گا؟ تیرے کتاب و حکمت کی تعلیم انہیں دے گا، تیری نازل کردہ آیات انہیں پڑھ پڑھ کر کے سنائے گا اور ان کے دلوں کا تزکیہ کرے گا. یہ دعا تھی حضرت ابراہیم رب جلیل کے بندے خلیل کی، ایک آنے والے رسول کے بارے میں، اور انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی کب؟ انسانی تاریخ کے سب سے قدیم اللہ کے گھر خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ہاں ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. کہ اللہ تو انہی میں سے ایک رسول بھیج دینا، ایک پیغمبر بھیج دینا جو انہی میں سے ہو. کیا کرے؟ یتلو علیہم آیاتک، تیری آیتیں، تیرے قرآن کی نازل شدہ آیات کو انہیں پڑھ پڑھ کر کے سنائے. دیکھیے تلاوت اور تعلیم میں فرق. اللہ نے کیا کہا؟ یتلو علیہم آیات کا، تیری آیتیں پڑھ کر کے سنائی. ابراہیم نے دعا کی، پھر کہا ویعلمہم الکتاب والحکمہ، پھر انہیں کتاب یعنی قرآن کریم کی تعلیم دے. پڑھانا صرف نہیں، سکھائے، سمجھائے، ہاں اور اسی طریقے سے حکمت کی تعلیم دے. پھر تیسری دعا کا مقصد کیا تھا؟ بھیجنا کیوں اللہ رب العالمین؟ وہ یوزت کی انہیں پاک کر دے، ان کا تزکیہ کر دے، ان کا تزکیہ کر دے، ان کی صفائی کر دے، ان کے دلوں سے غلاظتوں کو نکال کر کے پھینک دے. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ رب العالمین سے دعا مانگی تھی اور اللہ نے دعا قبول کر لی. سورہ جمعہ سنتے ہوں گے آپ، اللہ نے کیا کہا؟ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، انہی کے بیچ میں رہنے والے قریش میں سے ایک انسان کو، ایک بشر کو جو ان کے بیچ میں کھاتا تھا، پیتا تھا، گھومتا تھا، رہتا تھا، باتیں کرتا تھا، چلتا تھا، پھرتا تھا، ان کے ساتھ معاملات کرتا تھا، انہی میں سے اللہ نے، کوئی اور تیسری مخلوق نہیں تھی، خاکی مخلوق بشر تھے، انہی میں سے ایک رسول بھیجا اللہ نے. کس لیے؟ یعلمہم یتلو علیہم آیاتہ، اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر کے سناتا ہے. ویزکیہم، ان کا تزکیہ کرتا ہے. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور اللہ رب العالمین کی آیتیں پڑھ پڑھنے کے ساتھ ساتھ ان کا تزکیہ کرنے کے بعد انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. یا اللہ نے یزکیہم کو دوسرے نمبر پر رکھا، تلاوت کے بعد تزکیہ، تزکیہ کے بعد تعلیم کتاب و حکمت. کئی اس لیے کہ جب تک تزکیہ نہیں ہوگا تب تک تعلیم فائدہ مند نہیں ہوگی، جب تک تزکیہ نہیں ہوگا تب تک تعلیم فائدہ مند نہیں ہوگی، کچھ جاتا ہی نہیں ہے اندر. آج ہمارے اوپر کیوں نہیں اثر پڑتا مولویوں کی تقریر کا؟ جانتے اتنا بھرا ہوا ہے کہ جاتا نہیں ہے، پیک ہے بالکل، ایک گلاس، ایک بوٹل ہے، اب اس میں گندگی بھری ہوئی ہے، صاف پانی ڈالو گے جائے گا، باہر گر کے چلا جائے گا. تو مولوی صاحب تقریر کرتے ہیں تو اندر جانے کی جگہ ہی نہیں. اللہ کہتا ہے بندہ جب گناہ کرتا ہے تو سیاہ نقطے پڑ جاتے ہیں، اور ایک ایک نقطے کے بعد پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے. اب توبہ کرتا ہے تو دھیرے دھیرے صاف ہو جاتا ہے، توبہ کرتے نہیں گناہ خوب کرتے. تو یہ اتنا پیک ہو گیا ہے باٹل جو ہے اندر کا کچھ جانے کا، کہ مولوی صاحب کی تقریر گھستی ہی نہیں ہے، اوپر اوپر چلی جاتی ہے، جیسے تھے ویسے رہ جاتے ہیں، ہے نا، اندر نہیں جاتی ہے. بڑی سوچ کے ساتھ، بڑے درد کے ساتھ کہتے، اور تھوڑی دیر کے لیے اثر ہوتا. ابھی نماز پڑھیں گے، دال گوشت کھائیں گے، چلے جائیں گے، پھر صبح پوچھئے مولوی صاحب کیا تقریر کیا، پتہ نہیں رہے گا، پتہ نہیں رہے گا کیا تھا. ہو سکتا ہے عنوان یاد رہے نہ رہے، اللہ عالم، پوری تقریر کا خلاصہ تو مجھے بہت کم لوگ ملے. ہم اس سوچ وہ جاتے ہی نہیں اندر، وہ بھرا ہوا ہے. کس سے؟ میں نہیں کہتا صرف سے بھرا ہوا، میں نہیں کہتا بدعت سے بھرا ہوا، لیکن ماتیت سے بھرا، حسد سے بھرا ہے، کینہ کپٹ سے بھرا ہے،
بغض اور عداوت سے بھرا ہے، دوسروں کے ساتھ بدخائی سے بھرا ہوا ہے ہمارا دل، اور اس سے جب تک پاک نہیں کریں گے تب تک اندر اچھی چیز جائے گی نہیں. تو اللہ نے کہا یزکیہم تزکیہ کرتا ہے، وہ یعلمہم، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، تزکیہ کے بعد میں اس سے پاتا ہے کہ تعلیم اور کتاب و حکمت کی تعلیم ہو. تو یہ اللہ رب العالمین نے نبی کی بعثت کا مقصد ذکر کیا، بعثت اور رسالت کا بنیادی مقصد تزکیہ نفس. هو الذي بعث في الأمين لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم. اللہ کہتا ہے کہ یہ ہمارا احسان ہے، آ کے اللہ رب العالمین انفسهم، ہاں اللہ رب العالمین کہتا ہے لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. یہاں بھی اللہ نے تاکید کر دی کہ انہی کے ہاں بیچ میں رہنے والے انہی کی قبیل سے، یہ ہمارے ان بھائیوں کے لیے بہت بڑی دلیل ہے، کہ انہی کے قبیل سے، انہی کے صرف سے، انہی کے شکل و ثبات کے ایک انسان کو اللہ نے رسول بنا کر کے بھیجا. یتلو علیہم آیاتی وہی تزکیہ، اللہ کی آیتیں پڑھ کر کے سناتا ہے، لوگوں کا تزکیہ کرتا ہے. تو میرے بھائیو یہ نبی کا مشن کہ تزکیہ نفس، یہ اگر حاصل نہیں، میں نے بتایا نا کہ انسان اگر اس کا دل پاک نہیں ہے تو پھر اسے کچھ حاصل ہونے والا نہیں. اللہ نے کیا کہا قیوم لا ينفع مال ولا بنون الا ما رضى الله بقلب سليم. قیامت کے دن انسان کا مال اور انسان کی آل و اولاد کام آنے والی نہیں. لا ينفع مال ولا بنون، کثرت اولاد اور کثرت مال انسان کے لیے نفع بخش نہیں ہوں گے. الا ما رضى الله بقلب سليم، جو رب کائنات کی بارگاہ میں قلب سلیم لے کر کے آئے گا وہی انسان کامیاب ہوگا. قلب سلیم لے کر کے آئے گا، اور قلب سلیم کسے کہیں گے؟ ایک ہوتا ہے قلب مریض اور ایک ہوتا ہے قلب خبیث اور ایک ہوتا ہے قلب سلیم. تو ہمارے دل خبیث تو اگر نہیں ہے لیکن مریض ضرور ہے، ہمیں سلیم بنانے کی ضرورت ہے. اور اگر سلیم دل لے کر کے ہم نہیں گئے تو ہمارے کچھ کام آنے والا نہیں ہے. قلب سلیم وہی ہے کہ انسان کا دل شرک سے پاک ہو. قلب سلیم کا معنی یہ ہے کہ انسان کا دل بدعت سے پاک ہو. ابن قیم الجوزیہ نے یہی تشریح کی کہ قلب سلیم کا معنی کیا ہے، انسان کا دل شرک سے، بدعت سے، معصیت سے، کینہ، کپٹ، بغض، حسد، نفرت، عداوت، دشمنی، بدخواہی، دوسروں کی چھینٹا تانی اور بدگنی، ساری چیزوں سے پاک ہو، وہی قلب سلیم ہے. اور جس کے دل کے اندر یہ بھرا ہو وہ قلب مریض. اللہ کو کون سا دل مطلوب ہے؟ قلب سلیم. بیمار سے پاک ہونا ہوگا. ظاہری ڈاکٹر کے پاس تو جاتے، ہنسی نکل آئے تو بڑی پریشانی ہوتی، بخار چڑھتا تو پھر ہم بیمار ہو گئے، دوا لے لیے. لیکن اللہ کی بارگاہ میں ہمیں اپنے آپ کو، دل کو پیش کرنا، اور دل تندرست ہونا چاہیے. اور دل کی تندرستی کے لیے یہ سارے جو وائرس ہیں، یہ جو ساری بیماریاں ہیں، ان کو نکالنا ہوگا ہمیں. اور یہی تزکیہ نفس. اور جو انسان یہ کر لے جائے تو انسان کامیاب ہے. اللہ نے قرآن کریم میں قسم کھائی جو میں نے خود مسنون کے بعد پڑھی، کائنات کی 11 عظیم چیزوں کی قسم کھائی، کوئی معمولی بات نہیں. اللہ اتنے کہہ دیتا وہ شمسی و جو ہاں ہاں قدق لا من زکا، 11 کائنات کی بڑی بڑی نشانیوں کی قسم کھانے کی کیا ضرورت تھی. وہ شمس و جو ہاں ہاں والقدر والیرا تلا، سورج، چاند، رات، دن، والنہار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء، آسمان، والارض، زمین، والسماء وما بناها والارض وما سحاها ونفس. دل کی قسم کھائی، پھر اس کے متعلقات، روشنی، تاریخی، ساری چیزوں، 11 اشیاء ہے جو اللہ نے اس سورہ سمت کی ابتدائی آیات میں قسم کھائی ہے، کہ اللہ رب العالمین نے پھر اس کے بعد اصل چیز کو ذکر کیا ہے جو قسم کھانے کا مدعا. ایک چیز کی قسم کھا لیتا نا، آسمان کی قسم بس، زمین کی قسم بس، چاند کی قسم بس، لیکن یہ بڑا اہم کام اور پوری انسانیت کی فلاح کا مدار اسی پر ہے، پوری انسانیت کی کامیابی کا راز اسی پر منحصر ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے اس کی اہمیت اور اس کی تاکید کے پیش نظر اتنے بڑے بڑے کائنات کے اشیاء اور بڑی بڑی نشانیوں کی قسم کھانے کے بعد اللہ نے اپنے مقصود اور مطلوب کو ذکر کیا اور کہا قد افلح من زکاہا، وہ کامیاب ہوا جس نے اپنے دل کا تزکیہ کر لیا.
جس نے اپنے دل کو پاک کر لیا، جس نے اپنے دل کو قلب سلیم بنا لیا، وقد خاب من دساها، اور جس نے اس کو میل کچیل سے آلودہ کر دیا، لے جا کر کے زمین میں دبا دیا، گندگیوں سے اپنے دل کو آلودہ کر دیا، وہ انسان ناکام اور نامراد ہو گیا۔ دو بنیادیں بس۔ فلاح کی بنیاد کیا ہے؟ کامیابی کی اساس اور کامیابی کا مدار کیا ہے؟ اتنے عجائب عظیم چیزوں کے قسموں کے بعد اللہ نے ذکر کیا کہ انسان جو اپنے دل کا تزکیہ کر لے جائے وہی کامیاب ہے، اور جس نے اپنے دل کو پاک اور صاف نہیں کیا وہی ناکام ہے۔ بس دو باتیں قسمہ کر، دو باتیں بتانے کے لیے کتنا اہم معاملہ، کتنی اہم بات۔ تزکیہ نفس کوئی معمولی چیز نہیں ہے، پاک کیجئے، اور اگر آپ نے پاک کر لیا تو آپ جنتی ہو گئے، آپ کامیاب ہو گئے۔ اللہ ویسے بھی کہہ رہا ہے کہ ہم جب جنت میں ڈالیں گے تو کینہ کپٹ دلوں میں نہیں ہوگا، وہ نظر اما فی صدور من غل، جنتیوں سے ہم کینہ کپٹ نکال کر کے پھینک دیں گے۔ جنتی اس بات کا حقدار نہیں ہے کہ جنت میں رہے اور اس کا دل کینہ سے بھرا ہو، کا ایسے مسلمان بن کر کے رہو کہ آپ کے دل کے اندر کینہ کپٹ نہ ہو۔ اللہ رب العالمین نے سورہ اعلیٰ کی آیات میں قسم کھائی ہے، قد افلح من تزکی وذکر اسم ربہ فصلی، بار بار سنتے ہیں اللہ کے نبی، اہم عیدین، جمعہ، مثل، یہ آیات جو ہے یہ اللہ کے نبی کا انتخاب کوئی معمولی کام نہیں تھا، بنیادیں ہیں اس کے اندر اسلام کی۔ قد افلح من تزکی، ہم سنتے چلے گئے کچھ نہیں اثر پڑا، اللہ کے نبی پڑھ کر کے سناتے کہ اللہ کہنا کیا چاہتا ہے، کامیاب بننا چاہتے ہو، فلاح سے ہم کنار ہونا چاہتے ہو، اللہ کی جنت چاہتے ہو، تو اللہ کہہ رہا ہے کہ جو اپنے دل کا تزکیہ کر لیا وہ کامیاب ہو گیا۔ کامیابی چاہیے نا، کہ جس نے تزکیہ کر لیا وہ کامیاب ہو گیا، اور پھر کہا جس نے نماز پڑھ لی، تو اس نے دونوں تزکیہ ہیں، ظاہری، لیکن ظاہر سے زیادہ آخر کیا ہے باقی نہیں، دل کی صفائی اور ستھرائی اللہ کے نبی نے بڑی فضیلت سے بیان فرمائی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص بیان کرتے ہیں کتاب الزہد سنن ابن ماجہ کی روایت، کہتے ہیں رسول اکرم، برکت دیکھیے اس کی، برکت فضیلت کا، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ای الناس افضل، اے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین انسان کون، سب سے افضل انسان کون ہے؟ کہ کل مخمون القلب و صدوق اللسان، دو لوگوں کو بتایا اللہ کے نبی نے، سنیے دوست، کہ دو لوگوں کو بتایا، کل مخمون القلب و صدوق اللسان، مخموم القلب اور صدوق اللسان، زبان کا سچا۔ صحابہ بھی نہیں سمجھ پائے، کہ اللہ کے نبی ہم تو جان گئے صدوق اللسان مطلب زبان کا سچا، جھوٹ نہ بولتا ہو، لیکن فما مخموم القلب، ما مانا مخموم القلب، مخموم القلب کا معنی کیا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ جھاڑو آدمی لگا دے کمرے میں، کسی گھر میں، روم میں، رکھنا جھاڑو اگر لگا کر کے چھوڑ دے، کچرا صاف ہو جائے، تو اس کو بولتے ہیں اس آدمی نے اس کو صاف کر دیا، تو اس گھر کے بارے میں بولا جاتا ہے کہ یہ مخمول گھر ہے۔ تو اسی طریقے سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ زبان کا سچا اور مخموم القلب۔ پھر صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی مخموم القلب کا معنی کیا ہے؟ کہا ہوا التقی النقی لا اثم فیہ ولا غل ولا اثر۔ مخموم القلب کی تشریح کی تو شارح قرآن سرتاج رسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتا دیا صحابہ کو، کہا زبان کا سچا یہ سب سے افضل ہے اور مخموم القلب سب سے افضل ہے۔ مخموم القلب کا معنی یہ ہے وہ التقی، جو پرہیزگار ہو، اور پرہیزگاری کہاں ہوتی ہے؟ اللہ کے نبی سینے کی طرف، یشیر الی صدرہ، اور کہتے تھے التقوی ہا ہنا، التقوی ہا ہنا، التقوی ہا ہنا۔ تقوی ظاہر کا نام نہیں ہے، تقوی اصل دل میں ہوتا ہے، اشارہ کرتے تھے، یشیر الی صدرہ، سینے کی طرف اشارہ کرتے تھے۔ تو کہا ہوا التقی، مخموم القلب کون ہے؟ جس کا دل اللہ کے تقوی سے آباد ہو، جس کا دل اللہ کے ڈر سے معمور ہو، جو اللہ کے ڈر کو ہمیشہ اپنے دل کے اندر رچائے اور بسائے رکھتا ہو، یہ مخموم القلب، النقی، النقی، صاف ستھرا، لا اسما فی، گناہ نہ کرتا، میں نے بتایا لا اسما فی، ولا دل کینہ نہ ہو، ولا حسد، کسی کے تعلق سے کوئی حسد نہ ہو۔ یہ کاہے آگے چلا گیا، یہ کاہے ترقی کر گیا، یہ کاہے کاروبار میں مجھ سے بڑھ گیا، یہ ساری چیزیں نہ ہو،
تو وہی مقموم القلب اور کہا یہ افضل انسان، یہ فضیلت ہے اپنے دل کو پاک کرنے کی. کہا کہ اگر جنت میں میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو اپنے دلوں کو پاک کرنا. علامہ البانی نے اس روایت پر کلام کیا، لیکن دیگر محدثین نے کہا کہ یہ روایت قابل حجت ہے سنن ترمذی کی روایت کتاب العلم کی. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، بڑا پیارا انداز تھا نبی کی تربیت اور تعلیم کا. کہا یا بنیا، عربی زبان کا یہ بڑا نرالا اسلوب، بڑا نرالا اسلوب، بڑے پیار کا انداز، یا بنیا اے پیارے بیٹے. انس بن مالک قابل تھے آپ کے رضی اللہ تعالیٰ. کہا یا بنیا ان قدر تھا انسط بیا و تم سی ولی صفی قلبی کا بھی سن لیا سبل ودالی کا بھی سنتی ہاں ومن احب بنی من سنتی. کہا کہ ومن احب من سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. کہا اے بیٹے اگر اس بات کی طاقت رکھتے ہو ان قدر تھا ان تصبح کہ صبح تمہاری اس حال میں ہو اور تم سی شام اس حال میں ہو، ان قدر تھا ان تصبح اور تم سی صبح و شام اس حال میں کرو کہ نہیں سکی قلبی کا بھی سن لے حق تمہارے دل کے اندر کسی کے حوالے سے کوئی کینہ کپٹ رہا ہو، ففعل تو ایسا کرو، ففعل ایسا کرو کہ صبح و شام تمہارا اس حال میں گزرے تاکہ تم اللہ کے لیے اللہ کی خوشنودی کی خاطر اپنے دل کو پاک صاف رکھو، کسی کے تئیں کوئی کینہ کپٹ نہ ہو. ففعل ایسا کرو، ذالک من سنتی یہی میری سنت، یہی میرا طریقہ ہے، میں اسی پر اپنی زندگی گزار رہا ہوں. کہا ومن احیا من سنتی جو میری سنت پر عمل کرے گا، جو میری سنت کو زندہ کرے گا، جو میرے سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارے گا فقد احب بنی وہی انسان دراز مجھ سے محبت کرنے والا. محبت کا پیمانہ یہ ہے کہ سنت رسول سے محبت کی جائے، اس کو زندہ کیا جائے، اس کو فالو کیا جائے اور عملی تصدیق اس کی زندگی کے اندر پیش کی جائے، یہ نبی کائنات کی اصل محبت ہے. اور کہا ومن احب بنی کان معی فی الجنہ، اور جو مجھ سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرا رفیق بن کر کے رہے گا، میرا ساتھی بن کر کے رہے گا، میری معیت اور رفاقت اسے حاصل ہوگی. اس سے بڑی نعمت صحابہ کی نگاہ میں کچھ اور نہیں تھی کہ جنت میں اللہ کے نبی کا رفیق بن کر کے رہے. صحابہ مانگتے تھے، ہم کو بتایا اللہ کے نبی نے کہ اگر تم میرے ساتھ جنت میں رہنا چاہتے ہو تو اس مرض سے اپنے دل کو پاک کر کے رکھو. حضرت ابو بکر جب ہجرت کے لیے جانا ہوا تو معمول کے خلاف آئے اللہ کے نبی گھر کے اندر. میں عائشہ کہتی ہیں دوپہر میں آیا نہیں کرتے تھے، نائے بتایا کہ ابو بکر چلنا ہے تم کو ساتھ میں رہنا ہے. ابو بکر کہنے لگے کہ میرے لیے اس سے بڑی سعادت کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہجرت کے موقع پر میں آپ کا ساتھی بن کر رہوں، سفر میں آپ کا رفیق سفر بن کر کے رہوں، اس سے بڑی سعادت کی بات کیا ہو. ربیعہ ابن کعب الاسلمی نوجوان تھے، میرے نوجوانوں ہیں. کہا اللہ کے نبی نے وہ پانی لایا کرتے تھے وضو کا، خدمت کیا کرتے تھے. ربیعہ ابن کعب الاسلمی سے کہا اللہ کے نبی نے ربیعہ صلی مانگ لے مجھ سے جو مانگنا ہے. ماں کیا مانگنا چاہتا ہے؟ میرے بس میں ہوگا تو دے دوں گا. دنیا کو گمراہ کرنے والا پاکستان کے اندر ایک گمراہی کا ٹھیکہ لیے ہوئے عالم حدیث کے اس ٹکڑے سے استدلال کر کے گمراہ کرتا، آگے نہیں پڑھتا نہ بتاتا ہے کہ اگر نبی کائنات مختار کل نہ ہوتے تو بولتے تو ہوتا. مانگ لو جو مجھ سے مانگنا ہے، مختار کل تھے اس لیے آپ نے کہا کہ سلنی مانگ مجھ سے جو مانگنا ہے. ربیعہ ہوا غیرہ ذالک، انہوں نے کیا کہا؟ اسألک مرافقتک فی الجنہ، نبی کائنات میں آپ کی خدمت کرتا ہوں، میں کچھ نہیں چاہتا، میں جنت میں آپ کا رفیق بن کر کے رہنا چاہتا ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، کہ آپ دعا کر دیجئے کہ میرے لیے بگلا ہو جائے، خوبصورت بیوی ہو جائے، میرے نوجوانوں کاروبار کے راستے ہو جائے. نہیں نہیں، نبی اس دنیا میں تو آپ کی رفاقت مل جاتی ہے، لیکن جنت میں بھی جانا چاہتا ہوں اور جنت میں آپ کا رفیق بن کر کے رہنا چاہتا ہوں. یہ دعا تھی، یہ مطالبہ تھا. نبی کہہ رہے ہیں کہ اے ربی اعلیٰ غیر ذالک کچھ اور مانگ لے، اس کے علاوہ مانگ لے، میرے بس کی چیز نہیں ہے، میں مختار کل نہیں ہوں. ربیعہ نے کہا نہیں اللہ کے نبی، میں جنت میں آپ کا رفیق بن کر کے رہنا چاہتا ہوں. کہا کہ پھر میں نہیں دے سکتا،
میں نہیں دے سکتا. گمراہ کرنے والے مولوی کو آگے کا ٹکڑا نہیں سمجھ میں آ رہا کہ میں نہیں دے سکتا. ربی فعنی علی بے کثرت کی سجود جاؤ, کثرت سے نماز پڑھو, میری مدد کرو. میں ہو سکتا ہے کثرت سجدہ اور کثرت نماز کے باعث اللہ کے یہاں تمہارے لیے یہ راستہ بنا دے اور تم جنت میں میرے رفیق بن کر کے رہو. یہ فکر تھی, یہ سوچنے کا انداز تھا میرے دوست. اتنی بڑی پاکیزگی, سوچنے کا اتنا اعلیٰ معیار یہ صحابہ کرام کے یہاں تھا. ہم اس حوالے سے نہیں سوچ سکتے. ہمارے نوجوانوں کے سوچنے کا انداز تو یہ. اللہ کے نبی نے بتایا کہ اگر میرے ساتھ جنت میں رہنا چاہتے ہو تو اپنے دلوں کو کیلا کپٹ سے پاک کرنا. کتنی بڑی نعمت اللہ کے نبی کی نعمت. جنت میں جانا چاہتے ہو, جنت چاہیے تو دل کو پاک کر لو. حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کہتے ہیں تین دن لگاتار اللہ کے نبی نے ایک صحابی کے بارے میں کہا, یقلو علیکم الان رجل من اہل الجنہ, دیکھو ابھی ایک جنتی تمہارے بیچ میں آنے والا ہے. حسن رحمت کے اندر ہے انس بن مالک اور دیگر صحابہ کی روایت قابل حجت. تین دن ایک صحابی آئے وضو کر کے جوتا ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں, داڑھی سے وضو کا پانی ٹپک رہا ہے. کہ وہ دیکھو میرا ایک ساتھی ہے جو جنتی ہے, جنت کی بشارت زبان رسالت معاف سے اللہ کے نبی نے سنا دی. تین دن لگا تھا. حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص جوان تھے میرے بھائیوں, میرے نوجوانوں. تین دن لگاتار زبان رسالت معاف سے یہ شہادت, یہ گواہی ایک عام صحابی کے بارے میں. ابو بکر نہیں تھے, عمر نہیں تھے, عثمان نہیں تھے, علی نہیں تھے, حضرت عبد الرحمن ابن عوف, ابو عبیدہ ابن الجراح نہیں تھے. کام صحابی نماز کے لیے آتے ہیں, ہاتھ پہ جوتیاں ہیں, داڑھی سے وضو کا پانی ٹپک رہا ہے, مسجد میں مجلس لگی ہوئی ہے. اللہ کے نبی کہتے دیکھو میرا ساتھی, یہ جنتی ساتھی آ رہا ہے دیکھ لو. حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کہتے ہیں کہ تین دن نبی کی زبان سے جنت کی گواہی معمولی بات تھی. صحابہ آ کر کے پوچھتے تھے اللہ کے نبی, دلنی علی عملی اذا انا عملت دخلت الجنہ, ایسا کام بتا دیجئے میں کروں جنت میں چلے جاؤں. یہ صحابہ کی فکر ہوتی اور ایک آدمی کے بارے میں جنت کی بشارت سنا رہے. عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کہتے ہیں تین دن جب میں نے سنا, کون سی خوبی ہے اس آدمی کے اندر, یہ آدمی اللہ کے نبی کے بارے میں بار بار بشارت سنا رہے ہیں. کہا میں نے جا کر کے ان سے ملاقات کی اور توریہ سے کام لیا. کہا کہ میں نے اپنے باپ سے کچھ سخت کلامی کر لیے, جھگڑا کر لیا, قطعی تعلق کر لیا ہے. اب تین دن اپنے گھر نہیں جاؤں گا, میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, آپ مجھے اجازت دے دیجیے. عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کو صحابی نے اجازت دے دی. کہا تین دن میں ان کے گھر رہا. تینوں دن میرا مقصد کیا تھا رہنے کا, ارے دیکھوں تو یہ آدمی کرتا کیا. مولوی آپ کو بتا رہا ہے جنت کا راستہ آ کر کے, کہاں کہاں سے آپ نہیں لیتے. مولوی چل چل کر کے آج بتا رہا ہے اور آپ کے گھر بیٹھے موبائل میں مل رہا ہے جنتی کیسے بن جاؤ. وہ صحابی کو بشارت دیتے اور جوان صحابہ دیکھتے ہیں, وہ جوان صحابی بولتا ہے کیا بنیاد ہے اس کے جنت میں جانے کی, میں بھی تو دیکھ لوں, میں بھی جانا چاہتا ہوں. کہا جھوٹ بول کر کے تین دن ان کے گھر گزارے. کہا آنکھ کھلتی ہے تو بہت ہوتا, کیا کرتے, سبحان اللہ کہہ لیتے, اللہ اکبر کہہ لیتے, اس سے زیادہ کچھ کرتے نہیں. کہا کہ دیکھیے تین دن آپ کے یہاں رہا, میں نے کچھ دیکھا نہیں. آخر کیا وجہ ہے کہ جس کی جگہ پر نبی کائنات, میں نے اپنے باپ سے جھگڑا بھی نہیں کیا تھا, آپ کو بتا دے رہا ہوں. میں صرف آپ کے یہاں اس لیے آ کر کے رہنے کی اجازت مانگا تھا کہ آپ دیکھیں کہ آپ کرتے کیا ہے, کون سی بنیاد ہے آپ کی جنت میں جانے کی, اور آپ سے اللہ کے نبی سے جنت کی بشارت پانے کی وہ بنیاد میں جاننے کی خاطر آپ سے آپ تین دن ٹھہرنے کی میں نے اجازت آپ سے چاہی, آپ بتائیے. کہا کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا, مجھے نہیں سمجھ میں آتا. چلتے بڑے تھوڑی دور گئے, بلا عبداللہ ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ, سمجھ میں آ گیا. کہا کہ میری حالت یہ ہے کہ میں اپنے دل کے اندر کسی کے حوالے سے کوئی کینہ کپٹ نہیں رکھتا ہوں. لاجدو فی نفسی حسن لاحد من المسلمین, میرے کسی مسلمان بھائی کے حوالے سے میرے دل میں کوئی کینہ اور کپٹ نہیں ہے. ولا احسد احدا علی خیر آتاہ اللہ, کہا اگر اللہ نے کسی کو کوئی نعمت دی ہے تو اس نعمت پہ حسد بھی نہیں کرتا. میرا دل حسد سے پاک ہے اور میرا دل کینہ کپٹ سے پاک ہے. یہ انہوں نے بتایا, یہی ایک خوبی ہے, مجھے اور کچھ سمجھ میں نہیں آتا. غیر عنی,
لا اجد فی نفسا غشا لاحد من المسلمین، اپنے کسی مسلمان بھائی کے حوالے سے میرے دل میں کوئی کینہ کپٹ نہیں. ولا احسد احدا علی خیر آتاہ اللہ، کہا اگر اللہ نے کسی کو کوئی نعمت سے نواز رکھا ہے تو میں اس نعمت پر زیادہ پریشان نہیں ہوتا ہوں. فقال عبداللہ ھذہ اللتی بلغت بکا اللتی لا بدیل، کہ یہی وہ تو چیز ہے، غیر معمولی چیز نہیں ہے، کوئی عام چیز نہیں ہے، یہی تو ہے جس کی ہم طاقت نہیں رکھتے کہ ہم اپنے دل کو کینہ سے پاک کر کے دیے، کسی کے حوالے سے عدل نہ رکھے، کسی کے حوالے سے نفرت نہ رکھے. کہا یہی تو بہت بڑی نعمت ہے اور اس کا پانا بہت آسان نہیں ہے. کہا بہت بڑی چیز ہے اور اسی کی بنیاد پر اللہ کے نبی نے آپ کو بشارت دی. میرے بھائیوں، یہ دل کی صفائی کا فائدہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو بتایا ہے. اس لیے چاہیے کہ ہم اور آپ اپنے دلوں کو پاک کریں. دیکھیے، اللہ کے نبی ظاہری اعتبار سے خوبصورت تھے. جب آدمی کا باطن اچھا ہوتا ہے نا، تو اللہ کی بندگی بھی کرتا ہے، اللہ کے حقوق کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کی ادائیگی بھی کرتا ہے. اور اس کے اخلاق دیکھیے، آپ کا دل سماج میں آپ رہتے ہیں، کسی سے حسد ہے تو آپ مسکرا کے ملو گے؟ خوشحال آدمی ہے، اس کے تعلق سے کینہ کپٹ ہے، خندہ پیشانی سے ملو گے؟ اچھے برتاؤ سے آپ پیش آؤ گے؟ دل صاف ہی نہیں ہے، سلام زبردستی ہوگا، اندر نہیں جا رہا ہے، اندر وہ جو سلام محبت کا باعث ہے وہ نہیں ہے. تو اچھا، کبھی وہ کچھ غلطی کر بیٹھے تو ایک چھوٹا لگائے، دو چھوٹا لگاؤ گے؟ جو دل میں کینہ پل رہا تھا، موقع کی تلاش میں تھے، ایک کے بجائے دو مارو گے؟ جو پل رہا تھا نہیں، آنے سے چانس موقع ملے گا تو پھر ٹھوکوں گا میں، ابھی تو میں دیکھ رہا ہوں، ہے نا، موقع ملا، کینہ پل رہا تھا، ایک بجارا مستحق تھا، ایک سوٹے کا آپ نے لگا دیا چار. تو یہ بد اخلاقی نہیں ہے؟ معافی نہیں آتی اس کے اندر، وہ اچھا برتاؤ انسانیت کے ساتھ نہیں کر سکتا، شرک سے بھرا ہوا ہے، وہ کہاں سے کامیاب ہوگا؟ بدعت سے اس کا دل بھرا ہوا ہے، کہاں سے کامیاب؟ آخرت کی کامیابی کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی محرومی کا شکار ہو جاتا ہے. اور جس کا دل پاک ہوتا ہے، یہی کہا اللہ کے نبی نے، الا وان فی الجسد مضغہ، دل میں جس میں ایک لوتھڑا ہے، خون کا انجن ہے، بادشاہ ہے، اگر وہ صحیح رہا تو پھر پوری باڈی صحیح ہو جائے گی، پورا جسم صحیح ہو جائے گا. اس لیے اس کو صحیح کرنے کی کوشش کرو، ہے نا، پھر آپ کے سارے لشکری آپ کے کام آئیں گے، آپ کے مطابق کام کریں گے. تو اس کو صحیح کرو. اللہ کے نبی کی دو مثال میں دیتا ہوں، اور چند مثالیں دے کر کے کہ دیکھیے ہمارے اخلاق کیسے تھے. غزوہ احد کے موقع مسلمانوں نے جنگ جیت لی تھی، کچھ اجتہادی غلطی تھی صحابہ کی، جنگ جیتی ہوئی شکست میں تبدیل ہو گئی. معلوم ہے قرآن میں اللہ نے ذکر کیا، کیوں ہوا، کیا ہوا؟ نہیں، کہا کہ اللہ کے نبی اس جب دوبارہ لڑائی ہوئی، آپ کا جسم اطہر زخمی ہوا، سر مبارک پھوٹا، دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کے جسم خون سے لہو لہان ہوئے. معلوم ہے آپ کے لوگوں نے، مشرکین مکہ نے آپ کو تکلیف سے دو چار کیا، کیا نہیں کیا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ نبی کا قصہ بیان کرتے ہوئے عجیب سا لگتا ہے. قائم سہو انور جی اکدم، وہ نبی اپنے چہرے سے خون کو پوچھ رہا ہے، امام کائنات ہے، سرتاج رسول اللہ کا برگزیدہ بندہ ہے، یم سہو انور جی اکدم، اپنے چہرے انور، چہرے مبارک سے، چہرے نبوت و رسالت سے، ان مشرکین مکہ کے ظالمانہ برتاؤ کی وجہ سے خون کو پوچھ رہا ہے، صاف کر رہا ہے، اور کہہ کیا رہا ہے، اللہم اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون، اللہم اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون. ابن قیم الجوزیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس مختصر سے جملے کے اندر، امام بخاری نے جو عبداللہ ابن مسعود کے حوالے سے ذکر کیا، چار بنیادی باتیں کہیں غور کر لو. کہا وہ نبی جو سرتاج رسول ہے، اس کا چہرے انور زخمی کیا گیا ہے، خون آلود ہے، اور ان برا برتاؤ کرنے والوں کو کتنے پیارے اخلاق کا وہ برتاؤ دے رہا ہے، اور کتنا اچھا نتیجہ اس کا ریئیکشن دیکھ لو. کیا کہہ رہے، اللہم اغفر، اللہ انہیں بخش دے. پہلی بات تو انہیں معاف کر دیا. بخشنے کا معنی یہ ہے کہ کب بخشے جائیں گے، جب مسلمان ہوں گے. بخشش کب ہوگی، جب مسلمان ہوں گے تب نا، ورنہ بخشش تو اسلام کے قبول ہونے سے پہلے ممکن ہی نہیں ہے. تو ایک تو ان کو معاف کیا،
اب وہ انہو ابن قیم الجوزیہ لکھتے ہیں ان کو معاف کیا، دوسرے ان کے حق میں مغفرت کی دعا کی، یعنی ان کے مسلمان ہونے کی دعا کی، مسلمان ہونے کی دعا مانگنا ایک نبی کا کوئی معمولی بات ہے؟ ایک معاف کیا، دوسرے ان کے حق میں اسلام کے قبول ہونے ماں اللہ کی طرف سے ان کی مغفرت پانے کا، اللہ کی مغفرت پانے کی دعا مانگنا، تیسرے اعتذار کرنا ان کی طرف سے، بیچارے جانتے نہیں کیا کہا اللہ سے، لا یعلمون، یہ جانتے نہیں میرے مقام، میرے مرتبے، میری حضمت، میری حسالت اور میری حیثیت اور میری قدر و منزلت ابھی ان کے دلوں میں نہیں سمجھ میں آئی ہے، اس لیے میرے ساتھ ایسا برتاؤ کر رہے، اللہ معاف کر دے، اللہ انہیں ہدایت دے دے، ان کی طرف سے نبی اللہ کی بارگاہ میں اعتذار کر رہے ہیں، عذر پیش کر رہے ہیں کہ بیچارے لاحل میں گوار لوگ، پھر کیا کہا، لقومی، اللہم اغفر لے قومی، میری قوم، آپ اپنے بیٹے سے ناراض ہو جاتے، بائی کٹ تیرا میرا کوئی تعلق نہیں، تو میرا بیٹا نہیں، بولتا نہیں، بولتا باپ بیٹی غلط کر جائے، نہیں میری بیٹی نہیں ہے، اس نے غلط کاری کا ارتکاب کر دیا، غلط کام کر دیا، اللہ کے نبی اس مشکل مصیبت اور ان کی طرف سے پائی جانے والی تکلیفوں کے باوجود کہہ رہے ہیں کہ اللہ یہ میرے اپنے لوگ ہیں، میرے قبیلے اور خاندان کے لوگ ہیں، یہ میرے اپنے ہیں، پرائے نہیں ہیں، اللہ تو انہیں معاف کر دے، چار باتیں ذکر کی، معاف کیا، ان کے لیے مغفرت کی دعا کی، ہدایت کی دعا مانگی، اللہ کی بارگاہ میں عذر پیش کیا ان کے لیے، اور پھر کہا کہ اللہ یہ میرے اپنے لوگ ہیں، معمولی بات، یہ نبی ہمیں اسوا دے کر کے گئے، میرے کب ہوگا یہ اعلیٰ برتاؤ، یہ اعلیٰ اخلاقی مثال انسانیت سے کب آئے گی؟ جب ہمارا دل پاک ہوگا، اور اگر دل پاک نہیں ہے، اللہ کے نبی کا جیسے ظاہر عظیم تھا ویسے باطن بھی عظیم تھا، اور جو دعا اللہ سے مانگی تھی کہ اللہ میرے ظاہر کو تو نے حسین بنایا، میرے باطن کو بھی حسین بنا دے، اللہ نے قبول کی، اور باطن حسین اور خوبصورت اور اچھا ہونے کے ناطے یہ بندوں کے ساتھ اللہ کے نبی کا برتاؤ، طائف گئے، وہ مصیبت، وہ کھڑی، وہ پریشانیاں جھیلی، پریشانیاں، انبیاء کی مثالیں میں نہیں دوں گا، دو تین مثالیں دے کر کے وقت ہو جائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان کھو گیا، میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہے نساج رسول سے، اپنے شوہر نامدار سے، کہ اللہ کے نبی آپ کی زندگی اور آپ کی تاریخ اور آپ کی دعوت اور رسالت کے میسج میں سب سے سخت ترین دن طائف کے دن سے کوئی ہے؟ میں عائشہ کے اس سوال کے جواب میں اللہ کے نبی نے کہا نہیں، ہے عائشہ اگر سب سے زیادہ مشکل ترین یادگار دن ہے جہاں میں نے مصیبت جھیلی ہے، جہاں طائف کے اوباشوں اور گنڈوں اور لفنگوں اور ظالموں نے میرے ساتھ جاتی اور ظلم اور ناجائز برتاؤ کا اظہار کیا تھا، وہ میری زندگی کا سب سے سیاہ ترین دن، سب سے یادگار دن ہے، اور مجھے یاد ہے اللہ کے نبی کے پاس ملک الجبال آتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ کے نبی اگر آپ کہے تو ان دونوں پہاڑیوں کے بیچ میں ان طائف میں بسنے والے لوگوں کو بالکل چپٹ چمٹا کر کے ختم، نیز کو نابود کر دیا گیا، پہاڑ کا فرشتہ ہاتھ میں پہاڑ لیے ہوئے کہتا اللہ کا حکم ہے، اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ میرے امام، میرے رسول، میرے پیغمبر کے ساتھ ان طائف کے ظالموں نے جو برتاؤ کیا ہے اسے انہیں معاف کر دیا جائے، کہ اللہ نے ملک الجبال پہاڑ کے فرشتے کو بھیجا اور نبی کی خدمت میں آ کر کے اس نے کہا کہ اے نبی اگر آپ اجازت دیں تو آپ کہیں تو انہیں ان دونوں اقسمین مکہ کے دونوں پہاڑیوں کے بیچ میں پیس کر کے ہلاک اور برباد کر دیا جائے، لیکن وہ نبی رحمت تھے، وہ رحمت للعالمین تھے، ان کا دل جیسے ظاہر حسین تھا ویسے باطن بھی پاک تھا، اور کہا نہیں میں ان سے بدلہ لینے والا نہیں، اگر دل میں وہ کینہ رکھے ہوتے، اگر دل میں ان کا ظلم یاد ہوتا اور اس ظلم کا بدلہ لینا چاہتے تو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم وہ برتاؤ نہیں کرتے، کہا جانے دو، جانے دو، مجھے امید ہے کہ طائف کی وادی سے ایک نہ ایک دن کوئی اللہ کا موحد بندہ پیدا ہوگا، شرک کا خاتمہ ہوگا، میرے دین کے یہاں سے پیغمبر اور میرے دین کے دائی اور مبلغ پیدا ہوں گے، اور یہ طائف کی بستی ایک دن توحید کی گواہ بن کر کے نکلے گی، اور انسانیت سے توحید کا علم اس طائف کی بستی سے بھی بلند ہوگا، یہ مجھے اللہ صلی اللہ کی ذات کریم سے مکمل امید ہے، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ یہ لوگ برباد ہو جائیں، یہ نبی کا دل تھا، ہم اتنے ظلم کے بعد کیا نہیں ایکشن لینے کے لیے تیار ہو جائیں گے،
اگر اللہ کہے کہ کسی نے ایک جھا پر تم کو مارا ہے، میں نے تین فرشتوں کو بھیج دیا، دو دو ماریں گے چھ ہو جائیں گے، کال 12 کی اللہ سے ہم مطالبہ کریں گے؟ اسی نبی کے امتی ہیں میرے بھائی، دل کو صاف کریں۔ حضرت چھوٹی سی بات ہو جائے آپ کی زندگی میں، دل کی پاکیزگی، غور کرو کیا تھے ہمارے اخلاق۔ مائی عائشہ صدیقہ، جن کی برات کا اعلان اللہ نے قرآن کریم میں نازل کیا ہے، صدیقہ بنت صدیق ہے، الزام لگایا گیا، اتہام لگایا گیا اس نبی کی سب سے محبوب ترین بیوی پر، صدیق کی بیٹی صدیقہ عائشہ پر، بہت بڑا ظلم تھا لوگوں کے طرف سے۔ ایک غزوے کے موقع پر پورا منظر آپ کے سامنے ہوگا، جو علم والے ہیں سمجھتے ہوگے، مجھے تفصیل میں جانے کا موقع نہیں۔ ابو بکر کی بیٹی تھی، بڑی پاکیزہ بیٹی تھی، تین صحابہ متاثر ہو گئے۔ ایک خاتون کی حمنا بنت جہش، حسان بن ثابت بھی متاثر ہوئے، اور ایک خالہ زاد بھائی سے حضرت ابو بکر کے، مرتا ابن اساسا، تین لوگ متاثر ہو گئے ان منافقین اور الزام لگانے والوں کی اس رائے سے، اور ان کا دل بھی مائی عائشہ کے حوالے سے تھوڑا سا غلط۔ اللہ نے برات نازل فرما دی قرآن کے اندر، ظاہر سی بات ہے ان لوگوں کے لیے بڑی مشکل ہوئی، انہوں نے رجوع کیا۔ مرتا ابن اساسا، پورا گھر کا خرچ حضرت ابو بکر صدیق چلایا کرتے تھے، ساری ذمہ داری ان کے گھر کے اخراجات کی مرتا ابن اساسا جنہوں نے، ہاں اس کی بیٹی لقمہ جگر صدیقہ پر الزام لگایا تھا اور اس میں شامل ہوئے تھے، پورا خرچ حضرت ابو بکر صدیق چلایا کرتے تھے۔ کہا کچھ ناراض ہو گئے، کچھ ناراض ہو گئے، کہا اب اس کو خرچ نہیں دوں گا، فطرت ہے، بہت بڑا ظلم تھا۔ اللہ نے قرآن کی آیت نازل فرما دی، ابو بکر تمہارے سایہ شان نہیں ہے، تم محمد ابن عبداللہ کے خلیل ہو، تم محمد ابن عبداللہ کے رفیق سفر ہو، ہجرت کے ساتھی ہو، اور ان کے مشن کو تائید اور تقویت دینے والے ہو، تمہارا مقام اس انسانی تاریخ میں بڑا عظیم ترین مقام ہے، تم یہ ہلکا پن کیوں دکھا رہے ہو، تم اس گراوٹ پر کیوں آ رہے ہو، جاؤ اپنے دل کے اندر اساس پیدا کرو اور مستا کے اخراجات کو پھر سے شروع کر دو۔ کالا تو ہی بوڑا اور یہ پھر اللہ ہو لکم، کائے ابو بکر چاہتے نہیں ہو کہ اللہ تمہیں بخش دے، تمہیں مغفرت کا پروانہ دے دے، کائے اللہ مجھے تیری مغفرت چاہیے، مستا نے جو کیا اس کا کام اس کے حوالے، جو کیا ہے اللہ تو اسے دیکھنے والا ہے، تو نے مجھے بتا دیا، اب میں پھر سے مستا کے سارے اخراجات شروع کر رہا ہوں۔ دل صاف تھا، صدیقہ بنت صدیق پر الزام میں شامل تھے۔ اخراجات برداشت کرنے کے بعد بند کر دیا، اللہ کا فرمان آیا، کھول دیا، یہ دل کی وسعت تھی، یہ دل کی صفائی تھی۔ دل میں اگر اس کینہ کو پال کر کے رکھتے تو شروع کرتے، ہم کو چھوٹی سی تکلیف ملے، سارا رشتہ ناتا سب کچھ ختم ہو جاتا، یہی دل کا میل کچیل ہے میرے پاس۔ اور مثالیں میں تو ہمارے اخلاق میں چلے آئیے، وقت نہیں ہے، حضرت امام احمد ابن حنبل کا نام سننا۔ علی ابن مدینی نے کہا، ائمہ اربع میں سے چار، جنازے کی نماز جب ہوئی تو سمندر پہ، دریا میں، کشتیوں پر لوگوں نے نماز پڑھی، سڑکیں بند ہو گئی، تاریخ انسانی میں، دنیا انسانیت نے اتنی بڑی تعداد نہیں دیکھی جتنی بڑی تعداد احمد ابن حنبل کے جنازے کی نماز میں ہوئی۔ لوگ حیران ہو گئے اللہ کی یہاں مقبولیت کو دیکھ کر، تو خلیل بن مدینی جو امام بخاری کے استاد ہے، کہتے ہیں اس روئے زمین پر اسلام کے ساتھ دو شخصیتوں کا بہت بڑا احسان ہے، دو شخصیتیں، اگر انہوں نے اتنا سخت اسٹینڈ اور سخت موقف اختیار نہ کیا ہوتا، ایک انسان بسا اوقات بہت بڑے کام کا باعث بن جاتا ہے، اور ایک انسان کی تحریک، ابھی کل میں نے بتایا کہ جنگ آزادی کا موقع تھا، علماء آگے آئے، اگر آج ہماری طرح مصلحت اندیش اور خود غرضیاں غالب ہوتی تو ہم کمروں میں اپنے کاس کو، اپنے مشن کو محدود کر کے بیٹھے رہتے، لیکن نہیں، عبدالعزیز دہلوی رحمتہ اللہ علیہ کے پاس آئے، آج ہندوستان کے اندر، ہندوستان کے اندر مسلمان آزاد ہے، مجھے تو نہیں لگتا، آزادی کیسی خوشی کیوں مناتے ہیں؟ جو آئین ابھی جمہوریت کا دن تھا، آئین کے دستور کا، خود مختاری کا دن تھا، کتنا عمل ہے اس پر؟ جیسے آزادی کی لڑائی لڑی گئی تھی،
آج ایسے مسلمانوں کو تحفظ جمہوریت کی لڑائی لڑنی ہے. اگر جمہوریت اور یہ ہندوستان کا آئین اور دستور اگر یہ خطرے میں ہے تو پھر مسلمان جیسے آزادی سے پہلے تھے اسی حال میں چلے جائیں گے. جیسے آزادی کی لڑائی مسلمانوں کے لیے ضروری تھی ایسے تحفظ آئین کی لڑائی لڑنی پڑے گی. اور علماء آگے آئیں گے. ایک انسان کھڑا ہوتا ہے عبدالعزیز دہلوی رحمتہ اللہ علیہ. کسی نے کہا اتنے بڑے انگریز کی طاقت حکومت اور آپ ان سے لڑنے کے لیے جہاد کی بات کرتے ہیں. عبدالعزیز دہلوی رحمتہ اللہ علیہ نے گرفتاری کی جملہ کہا تھا میرے کو کہا اللہ کے نبی کا صحابہ بدر کے موقع پر 313 تھے 320 کے اندر تھے. بدر کی لڑائی میں اللہ کے نبی کے صحابی اور ساتھی 313 سے لے کر کے 320 کے اندر تھے. ہم تو اتنی بڑی تعداد میں ہیں اور ہم کیوں نہ لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں. ہمارے پاس وہ جذبہ اور جنون ہونا چاہیے کہ انسان کو اپنے تحفظات کی لڑائیاں لڑنی پڑتی. ایک آدمی آ گیا تھا, میں عرض کر رہا تھا کہ دو شخصیت ہیں. علی بن مدینی کہتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد گر جاتی ہے ایک چیز کے لیے ایک آدمی کرتا ہے اور وہ بہت بڑی کوشش ہوتی ہے. اور ایک آدمی نے ایسا کیا ہے. اس انسانی تاریخ کے اندر کا ایک مسئلہ ابو بکر صدیق کے زمانے میں جو ارتداد کا مسئلہ اٹھا تھا. کتنے ارتداد بہت بڑا تھا. اسی وجہ سے اسلامی سلطنتوں کی وسعت نہیں ہو پائی جتنا ہونا چاہیے تھا. اسی میں پھنس گئے. مانعین زکات کا مسئلہ آیا. علی بن مدینی نے کہا کہ اگر اتنا سخت موقف حضرت ابو بکر صدیق نے نہ اپنایا ہوتا تو اسلام کی بنیاد ہل جاتی اور اسلام کی بنیاد کمزور ہو جاتی اور اسلام کی عمارت خطرے میں پڑ جاتی. لیکن بڑا سخت موقف بنایا انہوں نے. دوسرا موقف کیا تھا؟ دوسرا موقف کیا تھا؟ امام احمد بن حنبل. ایک وقت آیا کہ چار چار لوگ تھے, بڑے بڑے محدثین بہت سارے لوگ تھے, سب متاثر ہو گئے. کہا ایک وقت آیا چار لوگ تھے بادشاہ کے دربار میں جانے کے لیے. دو لوگ پیچھے آ گئے, ایک کا راستے میں انتقال ہو گیا. تنہا اکیلا امام احمد ابن حنبل بچتا ہے. کیا کہتا تھا بادشاہ؟ وہ تین بادشاہوں نے اپنے زمانے میں اس چیز کے لیے مجبور کیا. کس چیز کے لیے؟ کہ اے احمد ابن حنبل تم مان لو کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں, اللہ کی مخلوق. کیا مسئلہ تھا؟ مسئلہ کیا تھا؟ مان لیتے تو آج ہمارا عقیدہ کیا ہوتا؟ ایک آدمی ڈٹا ہوا, چار لوگ جا رہے ہیں, دو راستے سے پیچھے آ گئے, ایک راستے میں انتقال ہو گیا, ایک بچتا ہے احمد ابن حنبل اور کھڑے ہو کر کے بادشاہوں کے سامنے کہتا ہے کہ اے لوگوں, ہاں تم مجھے قرآن کریم اور اللہ کے نبی کی کوئی حدیث دو کہ اللہ کا کلام نہیں مخلوق ہے, میں مان لوں گا. نہیں مانا. تین بادشاہوں نے احمد ابن حنبل کو کوڑے لگائے, جیل کی سزائیں دی, جیل کی سلاخوں میں ڈالا. وہی احمد ابن حنبل جب بڑھاپے میں پہنچے, کافی سارے کوڑے لگائے گئے کہ اگر ہاتھی کو لگایا جاتا تو ہاتھی چنگھاڑتا. احمد ابن حنبل کو کس لیے میرے بھائیوں؟ حکومت بچانے کے لیے نہیں, ایک اسلام کی بنیاد کو, منحج کو بچانے کے لیے. منحج کیا تھا؟ کہ بس احمد ابن حنبل نے اگر سودا کر لیا ہوتا تو اسلام کی بنیاد ہل جاتی اور اس مسئلے میں پوری امت مسلمہ گمراہی کے راستے پر قیامت تک کے لیے گامزن ہو جاتا. لیکن ایک آدمی کھڑا تھا اللہ کی طرف سے, وہی علی بن مدینی نے کہا کہ ایک بندے خدا پائے جمع مرضی اور استقامت کے اس کے لذیذ نہیں آئی اور کھڑا رہا اور کہتا رہا کہ قرآن کریم کی ایک آیت لا کر کے پیش کر دو, نبی کی کوئی حدیث پیش کر دو کہ یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں مخلوق ہے, میں مان لوں گا. کوڑے لگائے گئے, جیل میں ڈالے گئے. لیکن نہیں, یہ احمد ابن حنبل بڑھاپے میں جب پہنچے, انسان کو مارا جاتا ہے جوانی میں تو بڑھاپے کی کمزوری میں اس کا درد احساس کرتا ہے. کہا جب کوڑوں کے درد کو محسوس کرتے ہیں تو اللہ سے کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم اغفر للمعتصم, اللہم اغفر للمعتصم, کہ اللہ معتصم کو معاف کر دے, بخش دے. کیسے اللہ معتصم کو غارت کر دے؟ نہیں, یہ دل کی پاکیزگی. اتنا ظلم سہنے کے باوجود اللہ کے اس عظیم ترین عظیم المرتبت بندے نے معاف کر دیا ان ظالموں کو اور کہتے تھے کوڑوں کے درد کو محسوس کرتے ہوئے کہ اللہ تو معتصم کو معاف کر دے, مر گیا. یہ پاکیزگی ہے. ہم تو انہی لوگوں کے پیروکار ہیں میرے بھائی, اس لیے اپنے دلوں سے اس کو نکالنا پڑے گا.
ایک مثال اور دے کر کے, بہت ساری مثالیں ہیں. حضرت ابو الفضل خدیجہ نے اپنے کیا, ہم سوچیں کیسے تھے. کہتے ہیں وہ ابن منبہ جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جلیل القدر تاجر تابعی, ایک مرتبہ ایک آدمی آیا اور اس نے کہا وہ ابن منبہ تھے کہ فلاں آدمی آپ کو گالی دے رہا ہے. کیا کہا؟ فلاں آدمی آپ کو گالی دے رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ما وجد الشیطان رسولا غیرک, شیطان کو تیرے علاوہ اور کوئی ڈاکیا نہیں ملا تھا؟ شیطان کو تیرے علاوہ اور کوئی پیغام رسا نہیں ملا تھا؟ کہاں آیا ہے تو؟ شیطان نے میرے پاس بھیجا ہے. وہ ابن منبہ نے یہ کہا, کیا کہہ رہا تھا کہ فلاں آدمی آپ کو گالی دے رہا ہے؟ کہا نہیں, شیطان کو تم ہی ملا تھا, دوبارہ آئے گا غیبت کرنے. پھر اس کے بعد کریں فضل ابن ابو عیاش کہ میں اسی مجلس میں بیٹھا تھا اور جس آدمی کو اس نے کہا کہ یہ گالی دے رہا تھا وہ آیا ان کے پاس, کھڑے ہو کر کے اس سے مصافحہ کیا, معانقہ کیا, خیر مقدم کیا اور بڑے اچھے انداز میں اس کے بات چیت کی. کس سے؟ جس کے بارے میں کہا تھا کہ فلاں آدمی گالی دے رہا ہے, یہ دل کی صفائی. عبدالعزیز ابن عبداللہ ابن باز سعودی عرب کے بہت بڑے جلیل القدر عالم ہیں, مفتی رہے. خرج ایک بستی تھی, اس کے جج تھے, قاضی تھے, مفتی بننے سے پہلے مفتی عرب اور عالم اسلام کی عظیم ترین مطلب افتاح پر بیٹھنے سے پہلے. تو خرج میں جب قاضی تھے, جج تھے, تو فتویٰ ہوگا, فیصلہ ہوگا تو ایک کے خلاف ہی جائے گا, دونوں کے حق میں تو ہو نہیں سکتا. اب ابن باز رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دیا کہ اس آدمی کے خلاف تھا, اس نے گالی دے دی ان کو. بہت بڑے آدمی تھے, مقام علم کے اعتبار سے, پیسے کے اعتبار سے کوئی معمولی نہیں تھے. کہا گالی دے دی, وہاں کے مسجد کے جو امام تھے انہوں نے معاف کر دیا, کچھ نہیں کہا. مسجد کے امام کو بات معلوم ہو گئی کہ ابن باز رحمت اللہ علیہ کو فلاں شخص نے فیصلہ خلاف آنے کی وجہ سے گالی دے دی. ابن باز رحمت اللہ علیہ اس دوران حج پہ چلے گئے اور اسی پیریڈ میں اس آدمی کا انتقال ہو گیا. ابن باز رحمت اللہ علیہ مکہ کے اندر خرج کے اندر قاضی تھے, آپ اس شہر میں موجود نہیں ہیں. اس کا انتقال ہو گیا, امام شہر نے اس آدمی کی نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا. کیا کہا؟ ابن باز رحمت اللہ علیہ کو اس نے گالی دی ہے, گستاخ ہے ان کا, میں نہیں پڑھاؤں گا اس کی نماز جنازہ. ابن باز رحمت اللہ علیہ واپس آئے حج سے فارغ ہونے کے بعد, پتا چلا کہ امام نے اس آدمی کی آپ کو گالی دینے کی وجہ سے جنازے کی نماز نہیں پڑھائی. پہلے تو امام کو بلایا, ان کی کلاس لی, کہا یہ کیا گالی تم کو دیا تھا, تم نے کیوں نماز جنازہ نہیں پڑھائی؟ پہلے تو ان کو ڈانٹا پھٹکارا ابن باز رحمت اللہ علیہ نے, پھر نابینا آدمی کو پکڑا اور کہا چلو اس کی قبر بتاؤ, مجھے گالی دینے والے مرنے والے شخص کی قبر بتاؤ, میرے امام نے نماز جنازہ نہیں پڑھائی, میں چل کر کے اس کی قبر پر نماز جنازہ پڑھنا چاہتا ہوں, میرے دل کے اندر اس کے گالی کا کوئی ملال نہیں ہے, میں نے اسے وقت معاف کر دیا. یہ پاکیزہ دل ہے اور جن کے دل اتنے صاف ہوتے ہیں ان کے اخلاق ایسے ہی ہوں گے. اچھے اخلاق کے اگر علم بردار بننا چاہتے ہیں تو اپنے دل کو میرے بھائیوں معمولی باتوں سے, کینا کپٹ سے, حبس حسد سے, شرک سے, ساری چیزوں سے پاک کرنا ہوگا. اس سے میری سالت ہے ہمارے اخلاق اپنے دلوں کے اندر کوئی ملال نہیں رکھتے. حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ پڑھ, بھائیوں نے کیا کیا نہیں کیا, لیکن جب بادشاہ ہوئے تو کتنا نوازا ان کو, کبھی کوئی تکلیف نہیں. تو یہ بڑپن ہے, یہ آدمی کا اعلیٰ معیار ہے انسانیت کا, کہ انسان نظر انداز کرنے کی اللہ کے نبی کی پوری زندگی گواہ. آدمی آتا ہے برا بھلا کہتا ہے, گالی گلو. یہودی لوگ آئے اور کہا السلام علیکم, مائی عائشہ نے سن لیا, کہا وعلیکم السلام, لعنت بڑھا دیا انہوں نے تھوڑا سا, کہا تم پر بھی موت ہو اور لعنت ہو, مزید انہوں نے کر دیا ایکشن کے طور پر ریئیکشن. اللہ کے نبی نے کیا کہا مائی عائشہ نے؟ عائشہ وہ یہودی ہیں, ہم اللہ کے نبی ہیں, تم بھی ویسے مت کرو. کہا اللہ کے نبی سنا نہیں آپ نے کیا کہا انہوں نے آپ کے بارے میں؟ کہا سنا ہے ہم نے کیا کہا ہے. کہا نہیں, لیکن میری زبان رسالت معاف یہ گوارا نہیں کرتی, میری زبان رسالت معاف کے لیے اچھا نہیں ہے. میں کیا ہوں میں سوچوں نا, وہ یہودیوں کی جماعت ہے, میں سرتاج رسول ہوں, وہ گالیاں دے رہے میں بھی گالی دوں, تو پھر ان میں ہم نے فرق کیا ہے؟ کہا نہیں میں یہ نہیں کر سکتا. اور مائی عائشہ سے کہا علی کا دل دے, نرمی کو نازل پکڑو, آئندہ ایسا ریئیکشن کے طور پر تمہارا معمول نہیں ہونے.
صرف تعریف میرے بھائی، ایک مثال نہیں، مثالیں موجود ہیں. اس لیے میرے بزرگوں، ہم اور آپ میرے نوجوانوں، یہ مثالیں میں نے اس لیے دی، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اللہ کا ذکر کثرت سے کیجیے. انسان جب اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے تو اس کا دل مردہ ہوتا چلا جاتا ہے. گناہوں سے پاکی، میں دلائل کے ساتھ ذکر کرتا لیکن نہیں، وقت نہیں ہے. گناہوں سے پاکی، یہ بھی دل کے تزکیے کے لیے بہت ضروری ہے. توحید، زکات، صلات، یہ ساری چیزیں تزکیے کی بنیاد ہیں. دیکھیے انسان جب گناہ کرتا ہے تو میں نے بتایا نقطے پڑھتے پڑھتے بالکل دل خراب ہو جاتا ہے، اور جب توبہ کرتا ہے تو وہ صاف ہونے لگتا ہے. تو توبہ کے ذریعے سے کیا ہوگا، ہمارا دل تھوڑا پاک ہوگا، صاف ہوگا معصیت سے، کینہ کپٹ سے. لوگوں میں محبت کو پروان چڑھائیے، نبی کی سیرت کو پڑھیے، صحابہ کی سیرت کو پڑھیے، اور سب سے بڑی چیز اللہ سے دعا مانگیے. دو باتوں میں ذکر کر کے دعا مانگیے اللہ سے. اللہ نے قرآن کریم میں ذکر کیا ہے، والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. یہ کیا دعا ہے کہ ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، اے اللہ میرے دلوں میں اپنے ایمانی بھائیوں کے لیے کوئی کینہ کپٹ نہ رکھ. یہ دعا سکھائی اللہ نے. اللہ کے نبی کہتے وصل السقیمۃ قلبی، ایک لمبی دعا ہے، اس میں ایک جملہ ہے کہ اللہ میرے دل کے میل کچیل کو نکال کر کے پھینک دے. ثبت قلبی یا مقلب القلوب على طاعتک، اے دلوں کے پھیرنے والے اپنی تاج پر ہمارے دل کو قائم رکھ. یہ دعائیں مانگی اللہ سے. ایک دعا صحیح مسلم کی لمبی دعا ہے، یہ دعا ضرور پڑھیے. اللہ کے نبی مانگا کرتے تھے، اللہم آتِ نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا. اللہم آتِ نفسی تقواہا، اے اللہ میرے دل کو اپنے تقوی سے آباد کر دے. وزکیہا انت خیر من زکاہا، اے رب کریم میرے دل کو پاک کر دے، سب سے بہترین پاک کرنے والا تو ہی ہے، میں تجھ سے اپنے دل کی تزکیہ اور صفائی اور ستھرائی کا سوال کرتا ہوں. یہ دعا مانگی ہے. دعاؤں سے اللہ دلوں کو پاک کرے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقے بتائے. قرآن پڑھیے، شفاء لما فی الصدور، دلوں کے امراض کا علاج ہے قرآن. سمجھ کر کے پڑھیں، سنیے، مجلسوں میں جائیے، صحابہ کی سیرت کو پڑھیے، لوگوں کے ساتھ حسن ظن، حسن سلوک کا جذبہ اپنے دلوں کے اندر پروان چڑھائیے. اگر کوئی غلطی بھی کرتا ہے تو اپنے ساتھ، اس کے ساتھ آپ حسن ظن رکھیے، عذر تلاش کیجیے انسان کی غلطیوں پر. یہ اور اسی طریقے سے سلام کو پھیلائیے. اللہ رب العالمین کہتا نبی کائنات، لا تدخلون لا تدخلون الجنه حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلكم الى سيل الى. ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی چیز نہ بتاؤں جب تک تم محبت نہیں، ایمان والے نہیں ہوگے، جنت میں نہیں جاؤ گے. اور ایمان کے لیے ضروری ہے کہ آپس میں محبت کرنے لگو، اور محبت کا طریقہ کیا ہے، اب کی سلام رکھے، دلوں کے میل کچیل صاف ہونا. اور اگر دل میرے بھائیوں گندا ہے تو جانتے ہیں جنت سے رکاوٹ بن جائے گا. کینہ کپٹ کے ساتھ اگر مر گئے اس لیے معافی کے ساتھ جانا چاہیے. تو شیطان کا حربہ ہے، شیطان چاہتا ہے کہ آپ دلوں میں اپنے تعلقات خراب کر کے رکھیے. اللہ کے نبی نے کہا قدائس الشیطان ان یعبدہ المسلم فی جزیرۃ العرب ولکن فی التحریص بینہ. شیطان اب مایوس ہو گیا کہ جزیر عرب میں اس کی عبادت کی جائے، بندگی کی جائے، لیکن ایک حربہ بچا ہے اس کے پاس، لوگوں کو لڑائے بھڑائے گا. اور لڑانا بھڑانا یہ بہت خطرناک ہے امت کے لیے بھی. برکت اٹھا لیتا اللہ رب العالمین، برکتیں اٹھا لیتا پوری امت کی اجتماعی برکت. دلوں کو صاف کیجیے. میں نے مثالیں دی ہیں نا، چند مثالیں دی ہیں، بہت جو شمار مثال ہے. ایک حدیث ذکر کر کے کہ نقصان اس کا کتنا خطرناک ہے. کا سخت ہوا ابواب الجنۃ یوم الاثنین و یوم الخمیس فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا الا رجلا کان بینہ وبین اخیہ شہنا فیقال انذروا ھذین حتى یصطلعا انذروا ھذین حتى یصطلعا انذروا ھذین حتى یصطلعا. کا سوموار اور جمعرات کے دن جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں. سب سے بڑا بدترین انسان اللہ کی نگاہ میں کون ہے؟ مشرک. سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ مشرک ہے نا. ان الشرک لظلم عظیم. انسانیت کے دل میں سب سے خطرناک بیماری یہی ہے،
شرک کا پایا جانا. تو اللہ کہتا ہے کہ سوموار اور جمعرات کے دن اعمال پیش کیے جاتے، جنت کے دروازے کھولے جاتے، ہر اس انسان کو بخش دیا جاتا ہے سوائے دو انسانوں کے، سوائے دو لوگوں کے. سب سے بدترین کس کو بتایا میں نے؟ مشرک، کس کی مغفرت نہیں ہوتی. اور دوسرا جانتے ہیں کون؟ مشرک کے بعد دوسرا وہ لوگ جن کے دلوں میں آپس میں کینہ کپٹ ہے. آپ بتائیے، مشرک کے بعد یہ لوگ بڑے مجرم ہیں، جن کے دلوں میں آپس میں کینہ کپٹ ہے، ملال ہے، رنجش ہے، وہ حسد، نفرت، عداوت، دشمنی ہے. کہ اگر اس کو لے کر کے آپ مرے ہیں اور آپ نے صفائی ستھرائی نہیں کی ہے، تو پھر آپ اللہ کے یہاں اللہ کی بخشش سے محروم ہو جائیں. دین کی بنیادوں پر اگر یہ رنجشیں نہیں ہیں، اپنے ذاتی مفادات اور انانیت اور خود سری کی بنیادوں پر یہ نفرتیں عداوتیں قائم ہیں میرے بھائیوں، تو اگر جھگڑا ہو ختم کر لو، دلوں کو پاک کر لو، اپنے رشتہ دار، اعزاز اور اقارب سے محبت کے ساتھ رہو. یہ اسلام کا تقاضا ہے، امت کا تقاضا ہے، ایمان کا تقاضا ہے، اور آج کے ہی درد کا پیغام ہے کہ نبی کی سنت کو سمجھو. دلوں کو ظاہر کی پاکی کے ساتھ ساتھ جہاں اللہ کا، اللہ کی نظر جاتی ہے، اللہ کی نگاہ جاتی ہے، اس کو صاف کرو. اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ کو دکھانے کے لیے پاک کرو، یہ تقاضا ہے. اور اگر کوئی برائی کرتا ہے تو برائی کا بدلہ برائی سے نہ دو، معاف کر دو، آپ کے لیے ذخیرہ آخرت ہوگا. یہ نبی کی زندگی کا مشن تھا، نبی کی زندگی کا پیغام ہے اور نبی کی سیرت کا پیغام ہے ہمارے اخلاق. میں نے چند مثالیں دی، ابو بکر، حضرت امام احمد بن حنبل، اپنے زمانے کے اپنے قریب علماء میں ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کے. اس لیے میرے بھائیو، اللہ جنت میں داخل کرے گا، اللہ آپ کے اعمال کو وزنی بنا دے گا اس کی وجہ سے. اس لیے میرے بھائیو، ان ساری چیزوں کو سمجھیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین، نبی کائنات کہا کرتے تھے، کچھ لوگ پہنچاتے نا دوسروں کی باتیں دوسروں تک، حدیث ذکر کر کے، لا یبلغنی احد من اصحابی عن احد شیئا، کہ کوئی آدمی کسی کی بات میرے پاس لے کر کے نہ آئے، کوئی بات کسی کی میرے پاس نہ پہنچائے. فَإِنِّي وَإِبُّ وَنُخْرِجَ إِلَيْكُمْ سَلِيمًا سَادًا، جائی کی بات ہے کچھ لا کر کے کہے گا تو دل میں کچھ ملال ہو جائے گا. میں چاہتا ہوں میرے دل میں کسی کے تعلق سے کوئی کینہ کپٹ نہ ہو، میرا دل سلامت ہو، پاک ہو، صاف ہو. یہ دل کی صفائی بڑی عظیم ترین چیز ہے میرے بھائی. میں نے بتایا جنت کیوں ملی، دل صاف تھا. نبی نے کہا کہ سب سے افضل انسان کون ہے؟ جس کا دل صاف ہو. کہا کہ میرے ساتھ جنت میں رفیق بن کر کے کون رہے گا؟ جس کا دل صاف ہو. کہا فائدہ مند کیا چیز ہوگی؟ جو قلب سلیم لے کر کے آئے گا. تو مال کمانے سے زیادہ اس کی کمائی کی فکر کرو کہ دل پاک ہو جائے. اللہ ہم سب کو نبی کی سنتوں سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، اپنے دلوں کو پاک صاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں سلامتی صدر کی توفیق عطا فرمائے، اپنے ظاہر کی صفائی ستھرائی پاکیزگی کے ساتھ ساتھ اپنے باطن اور اپنی روح اور اپنے دل کی صفائی ستھرائی کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں اپنے اخلاق اور نبی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں اپنے دلوں میں اگر کسی کے تئیں کوئی کینہ کپٹ ہے تو آج کی اس مجلس کے بعد اس آدمی سے معافی تلافی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محبت کے ساتھ سماج میں ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ایک دوسرے کا خیر خواہ بن کر کے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں شرک کے بجائے توحید کو پرورش دینے کی توفیق عطا فرمائے، بدعتوں اور معصیتوں کے بجائے سنت و طاعتوں کو اپنے دلوں میں پروان چڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حسد کینہ کپٹ کے بجائے اپنے بھائیوں سے سچی ہمدردانہ، مخلصانہ، خیر خواہانہ الفت اور محبت کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آت نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا، آپ تمام احباب کا شکریہ، منتظمین کا شکریہ جنہوں نے یاد کیا. اللہ ہماری سب کی حاضری کو قبول فرمائے، ہم سب کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. آمین. وآخر دعوانا.